डॉलर ऊपर, स्टॉक मार्केट नीचे। डॉलर ने रुपए को मजीद बेकदर कर दिया। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 98 पैसे महंगा होकर 192 रुपए का हो गया। उधर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी मंदी का रुझान है। एक मौके पर 100 इंडेक्स में 450 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी भी देखी गई। अपडेट करें आपको इस अहम खबर के हवाले से। डॉलर ऊपर, स्टॉक मार्केट नीचे। डॉलर ने रुपए को मजीद बेकदर कर दिया। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपए 98 पैसे महंगा होकर 192 रुपए का हो गया। मजीद बात करेंगे न्यू न्यूज़ के नुमाइंदे राजा कामरान से। जी कामरान। देखिए, इस वक्त जो रुपए पाकिस्तान में रुपए की कदर है वो तेजी से गिर रही है, क्योंकि पाकिस्तान के पास अपनी जो इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है उनकी अदायगियों के लिए मुनासिब मिकदार में ज़र मुबादला मौजूद नहीं है। और जो पाकिस्तान को ज़र मुबादला मिलना था मिसाल के तौर पे IMF से, वो भी नहीं मिल रहा। और इसके अलावा जो दोस्त मुल्कों से और दीगर एजेंसी से मिलना था वो दस्तयाब नहीं है। जबकि मौजूदा महीने में और अगले महीने में पाकिस्तान को बड़े पैमाने पर अदायगियाँ करनी है। इस वजह से जो रुपए की कदर है वो मुस्तकिल गिर रही है और आज तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। बहुत शुक्रिया राजा कामरान, अपडेट कर रहे थे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की वोटिंग और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर नज़रसानी अपील दायर कर दी गई। इमरान खान की जानिब से दायर की गई नज़रसानी अपील में इस्तदा की गई है कि अदालत 7 अप्रैल के फैसले पर नज़रसानी करे, क्योंकि 7 अप्रैल के अदालती फैसले में कई सुकुम हैं जिन पर नज़रसानी की ज़रूरत है। जहांज़ेब अब्बासी हमें मज़ीद अपडेट करेंगे। जहांज़ेब, मज़ीद अपडेट कीजिएगा। देखिए, ये जो रिव्यू पिटिशंस फाइल हुई हैं, इसमें हम ये देख रहे हैं कि जो आम तौर के ऊपर जिस तरह से रिव्यू पिटिशंस फाइल की जाती हैं, उससे इसमें जो जुबान इस्तेमाल की गई है वो ज़रा मुख्तलिफ और सख्त नोयत की है। ख़ास तौर के ऊपर जुडिशरी के हवाले से बहुत ज़्यादा जो है वो इसके ऊपर बात की गई है। सबसे पहले ये बात बिल्कुल क्लियर अंदाज में की गई है कि इतवार के दिन अदालत को लगाया जाना ये एक इंतहाई अनोखा वाक़या है। इसके अलावा इस रिव्यू पिटिशन में ये भी कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिस मरासले की बुनियाद के ऊपर जिन दी गई रूलिंग को तो गैर आईनी करार दे दिया, लेकिन वो जो गैर मुल्की साजिश के हवाले से जो मरासला था उसको अदालती कार्रवाई का हिस्सा ही नहीं बनाया गया। और यूं इस पूरी अदालती कार्रवाई से ये तासुर भी मिला कि शायद कुछ सेक्शंस को इस हवाले से जो है वो फ़ायदा पहुंचाया गया। और ये भी कहा गया है कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो मुख्तसर हुक्मनामा है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को गैर आईनी करार देने का, उस जो मुख्तसर हुक्मनामा है उसको वापस लिया जाए और इस केस को रिव्यू केस में दोबारा सुना जाए और इस पूरे प्रोसेस के ऊपर जो है वो तमाम कानूनी तकाज़े जो है वो पूरे किए जाए। बहुत शुक्रिया। जहांज़ेब अब्बासी अपडेट कर रहे थे। इमरान नियाज़ी उल्टा भी लटक जाए तो दोबारा हुकूमत में नहीं आ सकता, मरियम नवाज ने दावा किया है। इस्लामाबाद ने मीडिया से गुफ्तगू की और कहा कि PTI हुकूमत ने 4 साल में पाकिस्तान को 400 साल पीछे धकेला। लोग जानते हैं मईशत की तबाही, डॉलर की उड़ान किसकी वजह से है। मुख्तसर वक्त के लिए मखलूत हुकूमत बड़े फैसले नहीं कर सकती। अफवाज पाकिस्तान हमारे लिए इंतहाई मुहतरम इदारा है। मरियम नवाज ने मुतालबा किया है कि नैब के पास कोई सबूत नहीं तो एवनफील्ड रेफरेंस से बाइज्जत बरी किया जाए। जितनी बड़ी साजिश इमरान खान की शक्ल में पाकिस्तान से हुई है, इतना तो कोई गैर मुल्की साजिश का बाप भी नहीं कर सकता था पाकिस्तान के खिलाफ जो इमरान खान कर चुका है। जब आप किसी नारी को लाकर बिठाते हैं तो फिर वो यही करेगा। हमें तो ये कहा जाता था ना कि 1 करोड़ नौकरियां दूंगा, वो तो बाद में पता चला कि वो सारी नौकरियां करोड़ों रुपए लेके फराह खान ने दे दी। और आप कहते हैं मैंने ये कहा था कि मैं खतरनाक हो जाऊंगा, इक़्तिदार से निकला। तो भाई पाकिस्तान की कौम अच्छी तरह जानती है, जिस इंसान ने पाकिस्तान की आवाम से उसकी रोटी छीन ली, उसकी चीनी छीन ली, उसका आटा छीन लिया, तो वो खतरनाक नहीं होगा इस मुल्क के लिए तो और क्या होगा। 4 हफ्ते पहले तक तो वज़रा जो इमरान खान के थे वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किया करते थे कि पूरी दुनिया में महंगाई है, पाकिस्तान में कोई महंगाई नहीं। अब अचानक 4 हफ्ते बाद आपको महंगाई याद आना शुरू हो गई। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का कहना है अदम एतमाद से एक रात पहले उन्हें हुकूमती वज़ीर की जानिब से धमकी दी गई कि फ़ौरी इंतखाबात माने वरना माशाअल्लाह होगा। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा, हमारी पार्टी पॉलिसी है पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात। हम वो गैर जमहूरी क़ुव्वतें नहीं जो इंतखाबात नहीं चाहते। साबिक वज़ीर आज़म जाते जाते आइन शिकनी कर गए। 3 अप्रैल जैसे गैर आइनी इक़दामात की तहकीकात के लिए पार्लिमानी कमीशन बनना चाहिए। अदम एतमाद का एक रात पहले मुझे एक पैगाम पहुंचाया गया, एक धमकी दी गई कि हम फौरन इलेक्शंस माने या मार्शल लॉ हो।
سابق وزیر اعظم نے بھاگتے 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 آئین توڑا. ہمیں ان حملے کو سیریسلی لیتے ہوئے ایک کمیشن بنانا چاہیے, انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ کون کون ان غیر آئینی غیر جمہوری کاموں میں ملوث تھے. سابق وزیر اعظم سمجھتا ہے کہ وہ کوئی مقدس گائے ہے. آئین, جمہوریت, انسانی حقوق, معاشی حقوق پہ حملہ کرتے آئے, صوبے کے حقوق پہ ڈاکے مارتے رہے. جو ہم نے دیکھے کہ وزیر اعظم اور خاتون اول کے جو ارد گرد لوگ تھے وہ 4 سال کے اندر ارب پتی بن چکے ہیں. حالات ہمارا اندازہ سے بھی برا تھا. کوئی اس شخص سے پوچھے کہ 4 سال میں آپ نے اس ملک کی معیشت کے ساتھ کیا کھیل کھیلا ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری 16 مئی کو امریکہ جا رہے ہیں. امریکہ سے واپسی پر 22 مئی کو ڈیووس سوئٹزرلینڈ روانہ ہوں گے, جہاں پر وہ ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کریں گے. ڈیووس کولسٹر میں ورلڈ اکنامک فورم 22 سے 26 مئی تک ہونے جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کا ٹرائل جاری رہے گا. اسپیشل کورٹ لاہور کا اعلان. وزیر اعظم شہباز شریف, حمزہ شہباز سمیت دیگر کو فرد جرم کے لیے 14 مئی کو طلب کر لیا. سماعت پر ہر صورت پیش ہونے کا حکم. ایف آئی اے نے ٹرائل نہ کرنے کی درخواست دائر کی تھی. عدالت نے ایف آئی اے پروسیکیوشن ٹیم کی درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا. لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے حمزہ شہباز کی حلف برداری کے فیصلے کے خلاف تحریک انصاف کی انٹرا کورٹ اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس صداقت علی خان نے کہا, انٹرا کورٹ اپیل میں غلطیاں ہیں, بیان حلفی بھی درست نہیں. درخواست گزار کے وکیل اظہر صدیق نے کہا یہ ان کے آفس کی غلطی ہے. جسٹس صداقت علی خان نے کہا ہم نے اس کیس کو میرٹ پر سننا ہے, یہ آئینی معاملہ ہے, ہم اس کو حل کریں گے. عدالت نے وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کو دوبارہ نوٹس جاری کر دیا. اٹارنی جنرل پاکستان کو جواب جمع کرانے کی ہدایت کی. عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب احمد اویس کی تحریری جواب کے لیے مہلت کی استدعا منظور کی ہے اور سماعت کو 17 مئی تک ملتوی کر دیا گیا. ایون فیلڈ ریفرنس کیس. مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے. عدالت نے نیب کے وکلاء کو آئندہ سماعت پر تیاری کر کے آنے کی ہدایت کر دی. جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن کیانی پر مشتمل ڈویژن بینچ نے سماعت کی. جسٹس عامر فاروق نے کہا 26 سماعتیں ہو گئیں, ہم نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, ہمیں بھی جواب دینا ہوتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں نیب کے پروسیکیوٹر امتیاز صدیقی نے کیس سے معذرت کر لی. اظہر صدیق مصروفیات کی وجہ سے پیش نہ ہوئے. مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی جانب سے ان کے وکلاء عرفان قادر اور امجد پرویز پیش ہوئے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف توہین مذہب کے مزید مقدمات درج کرنے سے روک دیا ہے. چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے, وفاقی حکومت یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. مدینہ منورہ میں جو کچھ بھی ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. عدالت نے اٹارنی جنرل کو معاملہ دیکھنے اور ڈپٹی اٹارنی جنرل کو عدالت کو مطمئن کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں. تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کا کہنا ہے لوگوں کے جذبات ہیں جو نعروں کی شکل میں باہر نکلتے ہیں. سخت حالات میں بھی مذہب کارڈ استعمال نہیں کیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا یہ ایک جماعت کا معاملہ نہیں, تمام جماعتوں میں لوگ موجود ہیں جو مذہب کو استعمال کرتے ہیں. وائس چیئرمین تحریک انصاف شاہ محمود قریشی نے کہا ہے الیکشن کمیشن کو سب کے ساتھ مساوی سلوک کرنا چاہیے. چیف الیکشن کمشنر کو پارٹی کا نقطہ نظر پیش کیا. اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں کہا یوسف رضا گیلانی والا کیس چیف الیکشن کمشنر کے سامنے رکھا. 20 منحرف اراکین پر الیکشن کمیشن کے فیصلے پر اپیل کا حق رکھتے ہیں. تحریک انصاف کی اپیل سننا الیکشن کمیشن کی قانونی ذمہ داری ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے فوج اور آرمی چیف ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے. سپہ سالار کو نشانہ بنانے کا مطلب فوج کو ہی نشانہ بنانا ہوتا ہے. فوج اور آرمی چیف کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والے عناصر ملک کے دفاع کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں. پاک فوج کے خلاف نواز شریف کے ٹریک ریکارڈ سے قوم اور فوج واقف ہیں. اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس اہم خبر کے حوالے سے. پاک فوج کے خلاف نواز شریف کے ٹریک ریکارڈ سے قوم اور فوج واقف ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ فوج اور آرمی چیف ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے. بیورو چیف نیوز لاہور ایاز شجاع میں مزید اپڈیٹ کریں گے. ایاز بتائے گا مزید کیا کہنا تھا پرویز الہی کا.
یہ بالکل چودھری پرویز الہی نے کہا کہ فوج پر جس طرح مسلم لیگ نون کی قیادت نواز شریف اور ان کی اقدامات تنقید کرتی گئی ہے وہ کسی سے ڈرتی کی بھی بات نہیں ہے. ان کا میڈیا سیل جس طرح فوج کے خلاف پورا پروپیگنڈا مہم چلاتا رہا وہ بھی کسی سے ڈرتی کی بھی بات نہیں ہے. ان کا کہنا تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ناقابل فراموش خدمات ہیں. عالمی سطح پر ملک و قوم کے وقار کو بلند کرنے کے لیے جنرل قمر جاوید باجوہ کی خدمات قابل تحسین ہے. فوج اور آرمی چیف ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتے. آرمی چیف کو نشانہ بنانے کا مطلب فوج ہی کو نشانہ بنانا ہوتا ہے. فوج اور آرمی چیف کے خلاف جو بھی مہم چلائی جائے گی وہ ملک و قوم کے خلاف ہوگی. فوج اور قوم کے دوران خلیج پیدا کرنا ملک دشمن قوتوں کا ایجنڈا ہے. فوج دشمن قوتوں کو مایوسی ہوگی. فوج موجودہ بحران سے سرخرو ہو کے نکلے گی. جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھارتی جارحیت کا ہمیشہ دندہ شکن جواب دیا. سفارتی محاذ میں بھی جنرل قمر جاوید باجوہ کی پس پردہ خدمات بہت اہم ہے. ملک و قوم کی معاشی مشکلات کم کرنے کے لیے جنرل قمر جاوید باجوہ نے ہمیشہ حکومت کا ہاتھ بٹھایا اور یورپی ملکوں کے تفاوضات دور کیے. مسلم ملکوں سے تعلقات کی بہتری اور پائیداری کے لیے بھی بہت شکریہ. بیورو چیف نیوز لاہور ایاز شجاع اپڈیٹ کر رہے تھے. پیپلز پارٹی کے وفد کے ایم کیو ایم پاکستان کے عارضی مرکز بہادر آباد آمد. پیپلز پارٹی کے وفد کی ایم کیو ایم قیادت سے ملاقات میں صوبے کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفد ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے بلدیاتی نظام سمیت دیگر امور پر بات کرے گا. سرفراز قائم خانی سے مزید ہم تفصیلات جانیں گے. سرفراز بتائے گا اس وفد میں شامل کون کون ہے اور کن امور پر تبادلہ خیال ہونے جا رہا ہے؟ جی پیپلز پارٹی کا جو 4 رکنی وفد ہے اس میں 2 صوبائی وزراء جن میں ناصر حسین شاہ، سعید غنی اور دیگر شامل ہیں. وہ وفد کی ایم کیو ایم کے رابطہ کمیٹی سے ملاقات جاری ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو مشکلات کراچی اور حیدرآباد اور میرپورخاص جو سندھ کے شہری علاقے ہیں ان میں جو مسائل درپیش ہیں ان کے حوالے سے بات چیت کی جائے گی، جبکہ بلدیاتی نظام کے حوالے سے خصوصی طور پر بات کی جائے گی. جس طرح سے پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ معاہدہ کیا گیا تھا کہ جو بلدیاتی نظام ہے اس کو بہتر کیا جائے گا اور جس طرح سے ڈیمانڈ رکھی گئی تھی ایم کیو ایم کی جانب سے. اس کے علاوہ دیگر امور پر بات کی جائے گی. بتایا جا رہا تھا کہ وزارتیں دی جائیں گی، اس کے حوالے سے بھی بات کی جائے گی اور گورنرشپ میں جو ہرڈلز آ رہی ہیں، جو پریشانی ہے، جس طرح کے آبجیکشن لگ رہے ہیں اس کے حوالے سے بھی بات چیت کی جائے گی. ناصر حسین شاہ پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہیں اور ان کی آمد کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہر طرح کے جو مسائل ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے وہ حل کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا سرفراز. اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. شہروں میں 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے عوام کی زندگی اجیرن بنا دی. حکومت لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے میں ناکام. ایک طرف گرمی اور دوسری طرف لوڈ شیڈنگ. عوام جائیں تو کہاں جائیں؟ دن کو سکون نہ رات کو چین. شدید گرمی میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ سے شہری پریشان. 1 مئی سے لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے حکومتی دعوے غلط ثابت ہوئے. ملک میں بجلی کا مجموعی شارٹ فال 4432 میگا واٹ ہے. بجلی کی پیداوار 21568 میگا واٹ، طلب 26000 میگا واٹ سے زیادہ ہے. کراچی، لاہور، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 گھنٹے تک پہنچ گیا. دیہات میں 12 سے 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. لوڈ شیڈنگ 1 گھنٹہ مطلب بجلی آتی ہے 4-5 گھنٹے بند ہوتی ہے. بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے، بہت زیادہ مسئلے ہوتے ہیں. لوڈ شیڈنگ کا تو یہ مسئلہ ہے کہ نہ یہ صبح کے ٹائم ہوتی ہے نہ شام کے ٹائم. بچوں کا صبح اسکول جانا مسئلہ ہو گیا ہے. ہم لوگوں کا صبح دفتر جانے کی ٹینشن ہو جاتی ہے. لہٰذا حکومت سے یہ درخواست ہے کہ مہربانی کر کے یہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کی جائے. کراچی کے علاقوں نیو کراچی، نارتھ کراچی، لیاقت آباد، رضویہ، گلستان جوہر سمیت متعدد علاقوں میں شیڈول سے ہٹ کر لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. واٹر پمپنگ سٹیشن بند ہونے سے پانی کی قلت ہے. نہ رات کو سکون ہے نہ دن کا سکون ہے. اور بل اتنے آ رہے ہیں کہ 16,000 20,000 روپے. پانی تو ہوتا نہیں، اتنی گرمی اتنی، اور نہ لائٹ ہوتی نہ کچھ ہوتا. کراچی کا تو برا حال ہے. کوئٹہ میں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ سے معمولات زندگی درہم برہم ہو گئے. بجلی نہ ہونے سے ٹیوب ویل بھی نہیں چل پا رہے جس سے زمیندار پریشان ہیں. سندھ میں پانی کی قلت برقرار ہے. گڈو بیراج پر 100%، سکھر بیراج پر 51 اور کوٹری بیراج پر 69% کمی ریکارڈ کی گئی. ٹھٹھا میں عام آدمی پینے کے پانی کی بوند بوند کو ترس رہا ہے. محکمہ آبپاشی با اثر حکومتی شخصیات کے زرعی آبادی اور فش فارمز کے لیے پانی فراہم کر رہا ہے، جس پر عوام سراپا احتجاج ہیں. مزید معلومات تازہ گل سے. میں اس وقت موجود ہوں ٹھٹھا کے قریب واقع 130
3 मोरी पर जहां महकमा इरिगेशन का जो है पानी के डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम यहाँ लगा हुआ है। इधर हम देख सकते हैं कि सिस्टम में तो पानी मौजूद है, लेकिन महकमा आपाशी की नाअहली और मुनसिफाना तकसीम न होने की वजह से आवाम पीने के पानी से महरूम है। और ये गेट्स आप देख सकते हैं कि ये 4 गेट में से जो है 2 गेट जो है वो भी थोड़े थोड़े खुले हैं और 2 गेट बिल्कुल बंद हुए हैं। मेंटेनेंस के मद में जो उनको करोड़ों रुपए मिलते हैं वो हड़प कर दिए जाते हैं। और पानी की जो है लोगों ने यहाँ से हमारी बात हुई, उन्होंने जो है पानी की जो मुनसिफाना तकसीम पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है और वज़ीर आला सिंध और वज़ीर आपाशी से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जी, वफाकी वज़ीर बराए आबी वसाइल खुर्शीद शाह का कहना है पानी की किल्लत अहम नौइयत का मसला है। सिंध और चोलिस्तान में पानी की कमी को दूर करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। उम्मीद है 15 जून तक पानी के मसले पर काबू पा लेंगे। चाहते हैं तमाम सूबों को उनके हिस्से का पूरा पानी मिले। पंजाब हुकूमत से गुजारिश है चश्मा बैराज से चोलिस्तान में पानी की किल्लत पर काबू पाएँ। रिलेटेड है पानी से, हमारा मुस्तकबिल भी पानी के साथ जुड़ा हुआ है और ये हकीकत है कि पानी की शॉर्टेज है, एक्यूट शॉर्टेज है। ये शॉर्टेज रिकॉर्ड के मुताबिक 1961 में इस किस्म की शॉर्टेज आई थी। अब 15 जून तक हम पानी के जो मसला है उस पर काबू पा लेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज भी मौसम शदीद गर्म है। महकमा मौसमियात ने हीट वेव का सिलसिला आज भी जारी रहने की पेशगोई की है। पंजाब के बेशतर इलाके शदीद गर्मी की लपेट में हैं। सिंध में मिठी और नवाबशाह में 47, मोहनजोदड़ो और दादू में दर्जा हरारत 48 डिग्री तक पहुँच गया। बलूचिस्तान के इलाके सिबी में पारा 49 तक चला गया है। मुल्क के बेशतर इलाकों में आज भी मौसम शदीद गर्म है। महकमा मौसमियात ने हीट वेव का सिलसिला आज भी जारी रहने की पेशगोई की है। डेरा बुगटी पीर कोह के इलाके में हैजे की वबा संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गई है। हैजे से मुतासर होकर मरने वालों की तादाद 4 हो गई। DHO डेरा बुगटी डॉक्टर आजम बुगटी ने कहा है 17 अप्रैल से अब तक हैजे से 1600 से ज़ायद अफराद मुतासर हुए। हॉस्पिटल्स में मरीजों की गुंजाइश खत्म हो गई है। हैजे की वबा इलाके में आलूदा पानी पीने की वजह से फैली है। मुल्तान में सूरज सवा नेज़े पर आ गया। ऐसे में खालिश बादाम, पिस्ता और चारों मगज समेत दीगर लवाजमात से तैयार करदा सरदाही गर्मी का वाहिद तोड़ नजर आती है। रिपोर्ट करेंगे मुल्तान से इमरान अरशद। ये गर्मी की सबसे बड़ी दुश्मन है सरदाई। मुल्तान में दर्जा हरारत 45 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचते ही सूरज ने आग बरसाना शुरू कर दी। गर्मी की शिद्दत से बचने के लिए शहरी घोटे या सरदाई का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। गर्मी से जब हम कॉलेज से वापस आते हैं पीते हैं तो हमारी गर्मी की शिद्दत थोड़ी कम हो जाती है। मेजा ठंडा कर देती है, जितनी गर्मी बाहर अंदर ठंडा हो जाता है। इलेक्ट्रिक मोटर की मदद से खशकास, बादाम, चारे मगज, काली मिर्च और जीरे को एक साथ मिक्स किया जाता है, जो कि एक मेहनत तलब काम है। सरदाई बनाते हैं हम लोग, खसकास होती है, बादाम होते हैं, इलायची होती है, काली मिर्च, जीरा वगैरह ये वगैरह मैदे को सेट रखते हैं। मैदा सेट होता है, गर्मी महसूस नहीं होती। अवाम का कहना है कि मुल्तान की गर्म लू के थपेड़ों और हीट स्ट्रोक से महफूज रहने के लिए सरदाई का अहम किरदार है। मुल्तान की शदीद तरीन गर्मी में ठंडी ठार सरदाई का कोई नेमल बदल नहीं। कैमरामैन काशिफ नवाज के साथ इमरान अरशद, नियो न्यूज़, मुल्तान। फैसलाबाद में जाली और मुज़र सेहत मशरूबात की फ़रोख्त में इजाफा हो गया है। मुख्तलिफ इलाकों में जगह जगह लगी रेडियों, ठेलों और दुकानों पर गैर मयारी मशरूबात की खुलेआम फ़रोख्त से शहरियों में बीमारियां फैलने का खदशा है। शौकत वट्टू की रिपोर्ट। फैसलाबाद में गर्मी की शिद्दत में इजाफा, जगह जगह रेडियों, ठेलों और छोटी दुकानों पर गैर मेयारी मुज़र सेहत मशरूबात की खुलेआम फरोख्त, अवाम का मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने का खदशा। बड़ी जगह पे चीजें नाकिस होती हैं, इंसान को समझदारी से देखभाल के साफ सुथरी चीज का इस्तेमाल करना चाहिए। लोग केमिकल डाल के नाकिस मशरूबात बनाते हैं जिसपे सेहत पे असर पड़ता है। दूसरी जानब पंजाब फूड अथॉरिटी के अफसरान का कहना है गैर मेयारी मशरूबात की फरोख्त करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है। कोशिश करते हैं कि करेक्टिव एक्शन करवाएं, कि मतलब इनको सज़ा की बजाय इनका जो इस्लाही अमल है वो करवाएं और उनके करेक्टिव एक्शन करवा के ताकि वो सेफ फूड भी वहाँ तक पहुँच जाए और उनके ऊपर बर्डन भी ना ज़्यादा पड़े। माहिरीन सेहत के मुताबिक गर्मी की शिद्दत को कम करने के लिए ठंडे बाजारी मशरूबात की बजाय सादा पानी के इस्तेमाल को आदत बनाएं। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि सख्त गर्मी के मौसम में गैर मेयारी मशरूबात के इस्तेमाल से गुरेज किया जाए और इंतज़ामिया भी बाज़ारों में हफ़्ज़ाने सेहत के असूलों के मुताबिक
مشروبات کی فروخت کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرے۔ کیمرہ مین وقار احمد کے ساتھ شوکت وٹو، نیو، فیصل آباد۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید گرمی، دیر بالا میں موسم خوشگوار، سیاحوں کی بڑی تعداد نے دیر بالا کا رخ کر لیا۔ غیر ملکی سیاح بھی خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز ہونے پہنچ چکے ہیں۔ مزید ہم جانیں گے شیریں حضرت سے۔ جی بالکل، عید گزر گئی لیکن سیاحوں کا سلسلہ اب بھی جو ہے وہ دیر بالا میں جاری ہے۔ یہاں پر نیچرل بیوٹی دیکھنے کے لیے لندن سے ہمارے پاس یہاں پہ موجز یا یہاں پہ خوبصورتی سے جو ہے وہ لطف اندوز ہو رہا ہے۔ ان سے جانتے ہیں اور پاکستان کے بارے میں اور یہاں کے لوگوں کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے۔ So basically, Assalamu alaikum, my name is Amir and I'm from England, from London, and I'm here in Pakistan. I've been in Pakistan for almost like 6 days. Very, very beautiful scenery over here, and the people are very welcoming. The scenery up here is better than London in terms of views, hospitality, the people, the scenery. It is very beautiful. Pakistan, Zindabad. It is a very beautiful country. Foreigners come to Pakistan. یہاں کا یہی کہنا ہے کہ وہ یہاں پہ آئے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے کہ بہت پولائٹ ہے، لوگ یہاں پہ آئے، یہاں پہ ہر قسم کی جو ہے وہ تحفظ کا احساس ہوگا۔ کراچی کے شہریوں کے لیے خوشخبری، اورنج لائن منصوبے کے لیے چین سے 49 بسیں کراچی پہنچ گئیں۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن نے کراچی پورٹ پر لنگر انداز اورنج لائن بسوں کا دورہ کیا۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا 49 بسیں پیپلز انٹرا سٹی بس پروجیکٹ میں اور 20 ایدھی اورنج لائن منصوبے کے تحت چلائی جائیں گی۔ باقی بسیں 1 ماہ کے دوران پہنچ جائیں گی۔ سندھ حکومت کراچی اور لاڑکانہ کے لیے 250 بسیں لا رہی ہے۔ منصوبے کے تحت کراچی کے 6 مختلف روٹس پر 200 سے زائد بسیں چلائی جائیں گی۔ بس منصوبے کے لیے کراچی میں 5 ٹرمینل قائم کیے جا رہے ہیں۔ کوئٹہ میں ایک ہاتھ سے معذور محمد آصف کے حوصلے بلند، معذوری کو مجبوری بنانے کے بجائے زندگی میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کیا۔ دکان چلا کر اپنے خاندان کی کفالت کر رہے ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد خان کاکڑ۔ 4 سال کی عمر میں محمد آصف ایک ہاتھ سے محروم ہو گئے تھے، لیکن معذوری کو مجبوری بنانے کے بجائے انہوں نے ہمت کی اور اپنا کاروبار شروع کیا۔ محمد آصف نے کہا شروع میں کچھ مشکلات آئے لیکن اب ایک ہاتھ سے کام کرنے کے عادی ہو گئے ہیں۔ کبھی کوئی چیز ایسی ہوتی ہے کوئی مشکل ہو جاتی ہے پھر محسوس ہوتا ہے، ایسے کبھی محسوس نہیں ہوا۔ دکان پر آنے والے گاہک بھی محمد آصف کی ہمت کی داد دیے بغیر نہیں رہتے۔ انہوں نے اپنے معذوری کے باوجود بھی محنت کرتے اور جو ہے دکان چلاتے، اچھا چاول چھولے بیچ رہے ہیں، بہت رش ہے ادھر۔ اس سال سے محمد آصف کاروبار کر کے اپنے خاندان کے لیے باعزت روزگار کا انتظام کر رہے ہیں۔ کیمرمین ابراہیم بیرانی کے ساتھ محمد خان کاکڑ، نیو، کوئٹہ۔ دنیا جان لے پاکستان سیاحت کے لیے محفوظ ملک ہے، یہ کہنا ہے جھنگ شہر سے تعلق رکھنے والے نوجوان سائیکلسٹ عامر شہزاد کا۔ اپنی سائیکل پر لاہور سے وزیرستان کے سفر پر رواں دواں ہیں۔ راولپنڈی سے خالد چودھری کی رپورٹ۔ سفر کا ایک نیا سلسلہ بنانا ہے، اب آسمان تلک راستہ بنانا ہے۔ لاہور سے اپنی سائیکل دوڑاتا نوجوان سائیکلسٹ 2 دن کا سفر طے کر کے پہنچا جوڑوا شہر راولپنڈی۔ اسلام آباد میں 1 روز گزار کر اب اس کی اگلی منزل پشاور ہے۔ سائیکلسٹ عامر شہزاد کا کہنا ہے سائیکل پر سفر کا مقصد پرامن پاکستان کا پیغام دنیا بھر میں عام کرنا ہے۔ میں نے یہ ٹور 6 تاریخ کو شروع کیا تھا اور اب میں راولپنڈی میں ہوں۔ یہاں سے میں پشاور جاؤں گا، پشاور سے میں بنوں، پھر کوہاٹ اور پھر وزیرستان جاؤں گا۔ اس سے بعد میرا دوسرا ٹور گلگت کا ہے، گلگت ٹور کروں گا اور پھر کشمیر سے بعد پھر میں انٹرنیشنل ٹور کروں گا۔ سائیکلسٹ کا جنون گرم موسم اور سفری مشکلات کو بھی خاطر میں نہیں لایا۔ نوجوان سائیکلسٹ عامر شہزاد کا لاہور شروع ہونے والا سفر وزیرستان میں پہنچ کر ختم ہوگا۔ پروڈکشن ٹیم کے ساتھ خالد چودھری، نیو نیوز، راولپنڈی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ہر نئی بات جاننے کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز۔